अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। अब थोड़ी सी परेशानी ये बन गई है कि हम आपके लिए जिस स्मार्ट माइक से रिकॉर्डिंग करते हैं वीडियो की, उसके लिए एक स्टॉपर लगता है मोबाइल में, और वो स्टॉपर हम घर भूल आए हैं। मजमा बड़ा सारा यहाँ आके बैठा हुआ है, प्रोग्राम को हम रोक नहीं सकते, शुरू हमें करना पड़ेगा, लेकिन हम इसके लिए आपके लिए इसकी रिकॉर्डिंग स्टार्टिंग से नहीं ले सकेंगे। हमद और तिलावत मेरा गुमान है कि निकल जाएगी, क्योंकि घर काफ़ी दूर है यहाँ से और स्टॉपर आने में टाइम लगेगा अच्छा खासा। तो कर दी है रफ़ीक साहब को कॉल, बस अभी वो जा रहे हैं, लेकर आएंगे, और इतनी देर तक जो चीज़ें निकलनी है वो निकल ही जाएंगी। चलें, जहाँ से ये प्रोग्राम बिल्कुल नीटली रिकॉर्डेड है, मैं इसको वहाँ से आपके लिए शेयर करती हूँ। बस बहुत सारा काम होता है, छोटी छोटी मिस्टेक्स हो जाती हैं, लेकिन बराए मेहरबानी प्रोग्राम को पूरा देखा कीजिए। हुजूर की बात काट कर सुनने की चीज़ नहीं होती है, जो आप स्किप करके देखते हो ना, तो बराए मदीना स्किप ना किया करो। चलें ठीक है, आए देखते हैं प्रोग्राम कहाँ से नीटली रिकॉर्ड हुआ। ये प्रोग्राम हमने दरियाए हरो के किनारे, हमारा एक छोटा सा प्यारा सा गाँव है, वहाँ किया है, और आप देखें कितना शानदार प्रोग्राम है। और इसको निस्बत है चिश्ती सिलसिले के साथ, कि एक चिश्ती बुजुर्ग हैं जिनकी खानकाह पे ये प्रोग्राम हो रहा है। सलाम की, और उन मसरूफियात में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को घर को देखने का टाइम नहीं मिलता था। तो हजरत अंस की जो वालदा थी ना, वो हजरत अंस को लेकर रसूलुल्लाह के पास आई और उन्होंने कहा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये मेरा लड़का है और मैं इसको आपकी खिदमत के लिए आपके घर छोड़ के जा रही हूँ। आप इतने मसरूफ होते हैं, तो है तो ये छोटा, लेकिन बाजार के छोटे मोटे काम ये कर दिया करेगा। इस तरह हजरत अंस रदियल्लाहु ताला अन्हु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलामों में शामिल हुए। हजरत अंस को रसूलुल्लाह ने दुआ दी कि या अल्लाह, अंस के माल और इसकी आल में बरकत दे। तो एक साहिब कहते हैं कि मैं एक मर्तबा कहीं से गुजर रहा था, तो मैंने देखा छोटे बड़े हर उम्र के मर्द, 250 मर्द, हर उम्र का लड़का था, आदमी था उसमें, वो खामोश अदब से बैठे हुए थे। 250 लोग थे, और एक बड़ी उम्र के साहिब उनको रसूलुल्लाह की बातें बता रहे थे, हदीसें सुना रहे थे। वो सब इंतहाई खामोशी से बैठे थे। मैंने किसी गुजरने वाले से पूछा कि इनका क्या मामला है। उसने कहा ये अंस है और ये सारे इनके बेटे और पोते हैं। ये जो रसूलुल्लाह ने दुआ दी थी ना कि अल्लाह ताला इसकी आल में बरकत दे, तो अल्लाह ताला ने हजरत अंस को हर बीवी से बेटा ही अता फरमाया, और माशाल्लाह उन बेटों की शादियां की, और उन बेटों को भी अल्लाह ने बेटे अता फरमाए। एक खानदान में इतने मर्दों का होना सिर्फ रसूलुल्लाह की दुआ से ही मुमकिन है। और अहले मदीना कहते थे कि हमारे बाग साल में एक दफा फल देते थे, और रसूलुल्लाह ने जो दुआ की थी कि अल्लाह ताला अंस के माल में बरकत दे, तो हजरत अंस के बाग में साल में 2 दफा फल लगता था। अल्लाह करीम के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब किसी को कुछ अता फरमाते हैं, तो उसे दीन और दुनिया में किसी तरफ से किसी का मोहताज छोड़ते नहीं है। ये जो मैंने नात शरीफ लिखी, ये मैंने हजरत अंस की किस्मत पर रश्क करते हुए लिखी कि काश मुझको भी मुयस्सर वो जमाना होता, शहरे सरकार में मेरा भी ठिकाना होता। काश मुझको भी मुयस्सर वो जमाना होता, शहरे सरकार में मेरा भी ठिकाना होता। मेरी माँ भी मुझे सरकार के घर छोड़ आती, खादिम होती मगर वो मेरा घराना होता। डांटती अम्मा मुझे, आप तबस्सुम करते, मेरी बख्शिश को भी आसान बहाना होता। अम्मा आयशा ना खफा होती थी हजरत अंस से, क्योंकि हजरत अंस छोटे बच्चे थे ना, तो अम्मा आयशा उन्हें बाजार भेजती थी कुछ लाने के लिए, भाई दही ला दें, तेल ला दें, या कोई चीज। अंस कहते हैं बाजार में तमाशा लगा होता था, बंदर वाला होता था या कोई, मैं वहां खड़ा हो जाता था, बच्चा जो था, तो मुझे आने में बहुत देर हो जाती और मैं चीज भी ना लेके आता। जब मैं घर आता तो अम्मा आयशा सब खफा होती और हुजूर से कहती हैं आप अंस को देखते नहीं, ये इतनी देर लगाता है और चीज भी नहीं लाता। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे हजरत अंस को अपने पीछे कर लेते और कहते आयशा जाने दो, अभी ये बच्चा है। तो कितनी बड़ी शान थी हजरत अंस की कि वो छोटे बच्चे थे लेकिन रसूलुल्लाह के बाजुओं में थे, कि डांटती अम्मा मुझे, आप तबस्सुम करते, मेरी बख्शिश को भी आसान बहाना होता। बात तो वो सबकी सुनते थे,
मेरी भी सुनते, फिर कोई गम भी किसी को ना सुनाना होता, देखकर आपको ठंडक सी उतरती अंदर, देखकर आपको ठंडक सी उतरती अंदर, आंख का काम फकत प्यास बुझाना होता। हाय वो वक्त मुयस्सर हुआ जिन लोगों को, जो कहीं मिलते तो आंखों पे बिठाना होता। काश मुझको भी मुयस्सर वो जमाना होता, शहरे सरकार में मेरा भी ठिकाना होता। मेरी माँ भी मुझे सरकार के घर छोड़ आती, खादिम होती वो मगर मेरा घराना होता। पकड़ो ना, इसको देख नहीं सकते। छूट जाए दो जहां पर आप बस मेरे रहे, छूट जाए दो जहां पर आप बस मेरे रहे, आप बस मेरे रहे, हाँ आप बस मेरे रहे। छूट जाए दो जहां पर आप बस मेरे रहे, छूट जाए दो जहां पर आप बस मेरे रहे, छूट जाए दो जहां, छूट जाए दो जहां पर आप बस मेरे रहे, आप बस मेरे रहे, हाँ आप बस मेरे रहे, आप बस मेरे रहे, हाँ आप बस मेरे रहे। मौत हो या जिंदगी बस नजर में घेरे रहे, मौत हो या जिंदगी बस नजर में घेरे रहे, मौत हो या जिंदगी, मौत हो या जिंदगी बस आप मरकज में मदार यूं ही बस फेरे रहे, आप बस मेरे रहे, हाँ आप बस मेरे रहे, आप बस मेरे रहे, हाँ आप बस मेरे रहे। वसल हो वो दायमी के उजले सवेरे रहे, बस अंधेरे में चले आते मेरे सरकार हैं, वो अंधेरे में चले आते मेरे सरकार हैं, वो अंधेरे में चले आते मेरे सरकार हैं। धूल से कदमों की जिनके फूटते अनवार हैं, पैरहन से फूटता है धीमा धीमा नूर जो, पैरहन से फूटता है धीमा धीमा नूर जो, वो बताता है कि नूरी रब के ये दिलदार हैं, वो बताता है कि नूरी रब के ये दिलदार हैं, वो अंधेरे में चले आते मेरे सरकार हैं, वो अंधेरे
آتے میرے سرکار ہیں، وہ اندھیرے میں چلے آتے میرے سرکار ہیں، صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد صلی علی کریمنا صلی علی محمد۔ حدیث میں آتا ہے کہ جنت میں جنتیوں کو جو تاج لگائے جائیں گے ان کا ایک ایک موتی سورج سے زیادہ روشن ہوگا۔ سورج کتنا روشن ہے کہ یہ ایک وقت میں آدھی دنیا کو روشن کرتا ہے۔ اس وقت یہاں رات ہے اور یورپین کنٹریز میں امریکہ، سوئٹزرلینڈ، کینیڈا، برطانیہ وہاں دن ہو رہا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ ہمارے سورج کی روشنی اتنی ہے کہ ہمارا سورج ایک وقت میں آدھی دنیا روشن کر سکتا ہے۔ اب آپ آنکھیں بند کر کے تصور کرو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر یہ روایت ہے، حدیث نہیں ہے، روایت میں آتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی یہ چاہتا ہے کہ وہ میری خوشبو سونگھے تو وہ کیا سونگھے؟ گلاب سونگھے۔ اگر کوئی میری خوشبو سونگھنا چاہے تو وہ گلاب سونگھ لے۔ یہ جو گلاب کے پھول ہیں، اب جنت کے پھولوں کے ساتھ ان کا کوئی مقابلہ نہیں ہے۔ پتہ نہیں رسول اللہ کی خوشبو کیسی ہوگی 1500 سال کے بعد۔ آپ دنیا کی سب سے بہترین خوشبو لگا لینا، وہ بھی 2 گھنٹے 3 گھنٹے، حد ہے تو بس 24 گھنٹے، اس سے زیادہ کوئی خوشبو انسان کے وجود پر ٹھہرتی نہیں ہے۔ اور آپ گلاب کی خوشبو کو دیکھیں، اس کا سفر کتنا لمبا ہے، 1500 سال ہونے کو آیا، نبی کے پسینے کی ایک بوند ہے، لاکھوں کروڑوں گلاب مہک رہے ہیں، اور خوشبو اتنی تیز ہے کہ آپ اگر ایک پتی بھی گلاب کی کمرے میں رکھیں اور آپ باہر سے اندر جائیں تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ کمرے میں گلاب کی خوشبو موجود ہے۔ پتیاں سوکھ جاتی ہیں، خوشبو موجود رہتی ہے۔ آپ سوچیں نبی کے پسینے کا عالم کیا ہو، اگر ایک بوند کا عالم یہ ہے۔ اور پھر ہم اس بات کو کتنی بار دہرا چکے ہیں، وہ لڑکی جس کا باپ حضور کے پاس خوشبو لینے گیا تھا کہ آج میری بیٹی کی شادی ہے اور میں اتنا غریب ہوں کہ میرے پاس دلہن والا عطر نہیں ہے۔ عرب میں عطر طرح طرح کے، دولہے کا عطر الگ ہوتا ہے، دلہن کا الگ ہوتا ہے، ہر طرح کی خوشبو الگ ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو ایک شیشی میں اپنا پسینہ بھر کے دیا، اور وہ دنیا کی واحد خوش قسمت لڑکی تھی جس کے بختوں میں اللہ نے پیدا ہونے سے پہلے یہ سعادت لکھ دی تھی کہ 1500 سال کے بعد جب ہم اس کا ذکر کریں گے تو ہم رشک سے اس کی قسمت پر رشک کر کے مریں گے۔ وہ بھی تو لڑکی تھی، جب سے دنیا بنی ہے جب تک بنی رہے گی، شادیاں تو ہوتی رہتی ہیں، دولہنیں تو بنتی رہتی ہیں، مگر وہ ایسی دلہن تھی جسے لگانے کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پسینہ نصیب ہوا۔ اس نے نبی کا پسینہ لگایا اور وہ دلہن بنی اور وہ رخصت ہو گئی۔ لوگوں نے دیکھا کہ ان کے گھر کے باہر، آپ اپنے گھروں کے باہر ناموں کی تختیاں لگاتے ہو نا، جیسے میں نے اور بہت سارے درود والوں نے اپنے گھروں کے باہر عطائے حبیب کی تختی لگا رکھی ہے، یعنی ہمیں یہ گھر رسول اللہ نے عطا فرمایا ہے، ہمارا زور نہیں تھا کہ ہم بنا لیتے، انہوں نے ہمیں نصیب فرمایا ہے۔ اس لڑکی کے گھر والوں نے اپنے گھر کے باہر تختی لگائی ہوئی تھی بیت المطیبین،
بیت گھر کو کہتے ہیں، مطیبین کا مطلب ہے خوشبو والوں کا، بیت المطیبین یعنی خوشبو والوں کا گھر۔ ان سے پوچھا گیا کہ بھئی آپ لوگ خوشبو کا کاروبار کرتے ہیں، یہ نام کیوں لکھا ہوا ہے؟ انہوں نے کہا ہماری جس بہو نے نبی کا پسینہ لگایا تھا، اس کی پشتوں میں جب کوئی بچہ پیدا ہوتا ہے تو وہ خوشبو سے مہک رہا ہوتا ہے، اس لیے اس گھر کا نام ہی بیت المطیبین۔ اور صحابہ کہتے ہیں کہ جب ہم نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ڈھونڈنا ہوتا تو ہم گلیوں میں سونگتے، آواز نہیں دیتے تھے، قدم کے نشان بھی نہیں دیکھتے تھے، سونگتے تھے، کہتے تھے جس طرف سے تازہ گلابوں کی خوشبو آتی تھی، تازہ گلابوں کی خوشبو۔ انسان کا کبھی کیا حال ہوتا ہے، کبھی کیا حال ہوتا ہے، کبھی اس نے دانت برش کیے ہوتے ہیں، کبھی مسواک کی ہوتی ہے، کبھی نہیں کی ہوتی، کبھی علیہ وسلم کے یعنی ہم سونگتے اور ہم گلی میں جاتے تو ہم رسول اللہ کو وہاں پا لیتے تھے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ابھی بھی اگر کسی کے خواب میں تشریف لائیں، ایک درود پڑھنے والے صاحب کے خواب میں رسول اللہ تشریف لائے، وہ کہتے ہیں میں اپنے گھر کے چوبارے پہ چھت پہ سو رہا تھا اور میرے ساتھ ہی میری بیوی کا بھی بستر تھا، رسول اللہ تشریف لائے اور آپ نے فرمایا اپنا گال، اپنا منہ ادھر کر جس سے تو مجھ پر درود پڑھتا ہے کہ میں اس کو بوسہ دوں۔ وہ کہتے ہیں مجھے بڑی شرم آئی کہ میں اپنا گندا منہ حضور کے پاک منہ کے سامنے کیسے کروں، لیکن چونکہ نبی کا حکم تھا اس لیے کہتے ہیں میں نے منہ سامنے نہیں کیا، میں نے اپنا گال سامنے کر دیا۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے میرے گال کو چوما، کہتے ہیں حضور تشریف لے گئے اور خوشبو کی اتنی تیز لپٹ تھی کہ میری بیوی اس خوشبو سے جاگ گئی۔ اس نے اٹھ کے پوچھا کیا ہوا ہے؟ میں نے کہا حضور تشریف لائے تھے۔ اس نے کہا فضا کی مہک ہی بتاتی ہے کہ رسول اللہ تشریف لائے تھے۔ وہ فرماتے ہیں 8 دن تک کہتے ہیں میرے منہ سے خوشبو کی لپٹیں آتی تھی۔ یہ ہمارے نبی ہیں۔ لوگ کہتے ہیں ہمارے جیسے بشر، ہمارے جیسے بشر، ہمارے تمہارے تو پسینے کی بدبوئیں ختم نہیں ہوتی۔ اس موسم میں 4 دفعہ نہاتے ہیں، 2 دفعہ کپڑے تبدیل کرتے ہیں، باہر نکلنے سے پہلے کیا کیا لگاتے ہیں، پھر بھی کسی کو ملتے ہیں تو جھجک آتی ہے کہ اللہ کرے پسینے کی بو نہ آتی ہے۔ ہمارے تمہارے جیسے بشر وہ صرف دکھنے میں تھے، کیونکہ انہوں نے ہمیں سکھانا تھا تو اللہ نے انہیں لباس بشریت میں بھیجا، ورنہ حضور کی حقیقتوں کا عارف تو بس ان کا رب ہی ہے، جن کے وجود کی خوشبو کا عالم یہ ہے، پتہ نہیں پھر پورے وجود کی شانیں کیا کیا ہوں گے۔ اللہ کریم نصیب کرے۔ الحمدللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشبو میں نے سونگھی ہوئی ہے، ثم الحمدللہ، اور اللہ کرے کہ ابھی جہاں سے میں نے سونگھی اللہ کرے آپ بھی ادھر جاؤ۔ غزوہ احد والی سائڈ پہ جو احد پہاڑ ہے وہاں ایک ٹوٹی پھوٹی پرانی سی مسجد کی محراب ہے، ابھی وہاں مسجد بننا شروع ہو گئی ہے، لیکن اگر کبھی آپ کو جانا نصیب ہو، آپ عمرے پہ جاؤ تو آپ اس محراب میں جا کر جب سجدہ کرو گے نا تو آپ کو لگے گا نیچے زمین کی 7 تہیں گلاب ہیں، اتنی خوشبو ہے۔ پہلی بار اس دن مجھے سمجھ آئی کہ خوشبو سے ناک بھرتی کیسے، مطلب مجھے نہیں پتا تھا کہ یہاں نیچے کیا ہے، بس ہم سب وہاں رو رہے تھے، نفل پڑھ رہے تھے کہ ہمارے نبی یہاں زخمی ہو کر آئے تھے تو آقا کریم کو کتنی تکلیف ہوئی ہوگی، میں نے بھی اللہ کی طرف سے جو میری جگہ تھی وہ بالکل محراب کے سامنے آئی، تو میں نے جب سجدہ کیا وہاں پہ مٹی تھی، کانچ پڑا ہوا تھا، کنکر پڑے ہوئے تھے، لیکن ہم نے سجدہ کیا۔ جب میں نے سجدہ کیا تو میری ناک جب زمین کو لگی تو مجھے احساس ہوا کہ اندر خوشبو ہے، اور تھوڑی نہیں، میں آپ کو کہتی ہوں مجھے لگتا تھا جیسے 7 تہیں زمین کی اندر گلاب ہے، اتنی شاندار خوشبو، جیسے دیوانہ ہو جاتا ہے بندہ۔ میں نے تو چیخنا شروع کر دیا، میں نے باقی سب کو کہا چھوڑو ساری جگہ، ادھر آؤ، ادھر آ کے نفل پڑھو، ورنہ سجدہ کرو، سونگو، دیکھو یہ نبی پاک کی خوشبو ہے۔ ہوا کیا ہوگا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زخمی تھے، عصر کی نماز کا وقت تھا اور آپ نے امامت کروائی تھی اس جگہ پر، این ممکن ہے کہ آپ کے خون مبارک کا کوئی قطرہ اور این ممکن ہے کہ آپ کے پسینے پاک کا کوئی قطرہ اس جگہ پر گرا ہوگا۔ 1500 سال ہونے کو آیا ہے، وہ زمین ہی گلاب ہو گئی۔ اللہ کریم نصیب کرے کہ آپ جاؤ اور آپ آنکھوں سے دیکھ کر سونگ کر آؤ کہ آپ کے نبی کی شانیں کیا ہیں،
پھر آپ حضور پر درود پڑھو تو دل بھی مہکے گا اور گھر بھی مہکے گا انشاءاللہ عز و جل۔ رستے ہوائیں سانس ہے مہکے گلاب سے، مہکے گلاب سے، خوشبو جو پھوٹتی ہے بدن سے جناب کے، رستے ہوائیں سانس ہے مہکے گلاب سے، مہکے گلاب سے، خوشبو جو پھوٹتی ہے بدن سے جناب کے، خوشبو جو پھوٹتی ہے بدن سے جناب کے، رستے ہوائیں سانس ہے مہکے گلاب سے، رستے ہوائیں سانس ہے مہکے گلاب سے، مہکے گلاب سے، نظریں میرے حضور کی موجیں ہیں بہرتی، سیراب کرتی ہیں میرے رستے سراب سے، رستے سراب سے، نظریں میرے حضور کی موجیں ہیں بہرتی، نظریں میرے حضور کی موجیں ہیں بہرتی، سیراب کرتی ہے میرے رستے سراب سے، رستے ہوائیں سانس ہے مہکے گلاب سے، مہکے گلاب سے، وہ مسکرا دے جس پہ دعا ہو وہی قبول، رب کی رضا جدا کہاں ان کے جواب سے، ان کے جواب سے، وہ مسکرا دے جس پہ دعا ہو وہی قبول، رب کی رضا جدا کہاں ان کے جواب سے، ان کے جواب سے، وہ مسکرا دے جس پہ دعا ہو وہی قبول، وہ مسکرا دے جس پہ دعا ہو وہی قبول، رب کی رضا جدا کہاں ان کے جواب سے، رب کی رضا جدا کہاں ان کے جواب سے، ان کے جواب سے، تا عمر ہم سے ہل نہ سکے جو کوہ مہن، ایک جنبش پلک سے اڑے ہیں سحاب سے، اڑے ہیں سحاب سے، نظریں میرے حضور کی موجیں ہیں بہرتی، نظریں میرے حضور کی موجیں ہیں بہرتی، ثابت ہے کتنے معجزے ان کے لعاب سے، ان کے لعاب سے، ہے دہن حق کی کون زبان اس کی ترجمہ، ہے دہن حق کی کون زبان اس کی ترجمہ، ثابت ہے۔ آپ میں سے کسی کو آتی ہے جوگی والی؟ دیکھیں گے جو اللہ نے اپنے محبوب سے فرمایا نا، انا اعطیناک الکوثر، اے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پریشان نہ ہو، ٹھیک ہے کہ آپ کا بیٹا نہیں ہے، لوگ بیٹے کیوں مانگتے ہیں؟ تھوڑا سا چینج تھا، میں نے تمہیں بتایا تھا، کیوں لوگ بیٹے مانگتے ہیں؟ تاکہ نسل آگے چلے، نام باقی رہے، یہ فلانے کا پوتا ہے، فلانے کا بیٹا ہے، اس کے دادے کا یہ نام تھا، اس کے باپ کا یہ نام تھا، تو لوگ سمجھتے ہیں بیٹے نہیں ہوں گے تو نام ہی نہیں رہے گا۔ نام رکھنے والی ذات اللہ کی ہے،
جس کا کوئی بھی نہیں ہوتا اللہ اس کے نام کیسے چلاتا ہے؟ آپ کے بابا جی کا بیٹا تھا کوئی؟ نہیں نا. بابا جی عنایت ہمارے جگی والے بابا جی کا کوئی بیٹا تھا؟ اولاد ہی نہیں ہے. چل رہا ہے نا نام، کیوں آ کے بیٹھے ہوئے؟ ہمارے گھروں میں بھی تو ہزاروں فوت ہو جاتے ہیں. ہم سب کے گھروں میں کتنے کتنے لوگ فوت ہوئے ہوں گے. کبھی کسی کا ایسا عرس ہوتا ہے سال میں اتنا بندہ اکٹھا ہوتا ہے؟ یہ اللہ کے کرنے سے ہے. یہ اولاد، قبیلہ، خاندان، نسل، جتھا، دولت، کاروبار، کوٹھیاں، نام کسی چیز سے نہیں چلتا. نام اسی کا چلتا ہے جیڑا وہ چلاندا ہے اسی کا سدا چلدا تے جس نو جلاندا ہے وہ دیپ سدا جلدا. تو یہ انہوں نے چلایا ہوا ہے اور انہوں نے یہ دیپ جلایا ہوا ہے. اور ایک اور خوبصورت بات یہ ہے کہ یہ اللہ والے ان ناموں سے نہیں جانے جاتے. اکثر و بیشتر ان کے وہ نام نہیں رہتے جو ان کے ماں باپ نے رکھے ہوتے، بلکہ ان کا اللہ کی طرف سے کوئی پیار والا نام ہو جاتا ہے جس سے یہ مشہور ہو جاتے ہیں. اب آپ کے یہ بابا جی کا اپنا نام کیا ہے اور یہ مشہور کس نام سے؟ جگی والے بابا جی کے نام سے مشہور ہیں. آپ داتا صاحب پہ چلے جائیں، وہ کس نام سے مشہور ہیں؟ نام ان کا کچھ اور ہے اور مشہور وہ داتا صاحب سے. آپ بغداد چلی جائیں تو 11ویں والے پیر صاحب ہیں، نام ان کا کچھ اور ہے اور وہ مشہور غوث اعظم کے نام سے ہیں. آپ اجمیر شریف چلی جائیں، نام ان کا کچھ اور ہے اور وہ مشہور غریب نواز کے نام سے. یہ اللہ کے کام ہے. جب اللہ کسی کا نام چلاتا ہے نا تو اللہ اس کو کوئی نام دے دیتا ہے. پھر اللہ جس کا نام چلائے اس کا کون اکھاڑ سکتا ہے؟ تو یہ اللہ کریم کے وہ خاص اور پیارے بندے ہوتے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے چنا ہوا ہوتا ہے، اور اللہ پاک نے ان کو ان کے ذریعے سے چراغ روشن رکھے ہوئے ہوتے ہیں. جب آپ بابا جی کے پاس یہاں آپ ان کی آتے ہیں، برسی پر آتے ہیں، آپ عرس شریف پر آتے ہو، تو یہ دعا کر کے جایا کرو کہ اللہ جی نور کے جو چھینٹے آپ نے بابا جی کو ڈالے تھے کوئی ایک ذرہ برداشت کے ساتھ ہمیں بھی عطا فرما دے. ایسے ہی جی کے ایسے ہی مر جاؤ گے تو بابا جی کے کس کام آؤ گے؟ کل کو کھڑے ہو کے پوچھیں گے نا کہ خالی تبرک لینے نیاز لینے ہی آ جاتے تھے، کچھ اٹھا کے کیوں نہیں لے کے گئے ہو؟ یہ ٹھکانہ ادھر اس لیے نہیں بنا ہوا کہ ادھر دے کے بنے اور لوگ ادھر سے کھائیں اور ادھر سے کھائیں اور گھر چلے جائیں. یہ جو اللہ والوں کی قبریں ہوتی ہیں نا، یہ نور کے خزانے ہوتے ہیں، اور ان کے پاس بیٹھ کے سکون سے تسلی سے یہ دعا کیا کرو کہ بابا جی جو سکون اللہ نے آپ کے دل کو ڈالا ہے اس کا ایک ذرہ ہمیں بھی نصیب ہو جائے، اور جو نور اللہ نے آپ کے دل کو ڈالا ہے اس کا ایک ذرہ برداشت کے ساتھ، کبھی بھی یہ نہ کہنا کہ ہمیں ملے، کہنا ہمیں برداشت کے ساتھ نصیب ہو، کیونکہ یہ ایسا نور ہے کہ اس کا آدھا ذرہ بھی برداشت کے قابل نہیں ہے. تو اللہ پاک ہمیں بابا جی کا فیض عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہماری نسلوں میں محبوب اللہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت اور محبوب کے غلاموں کی محبت، اللہ پاک ہماری نسلوں کو یہ نعمت سنبھالنے کی توفیق عطا فرمائے. جگی والے بابیدا چشتی سرکار، جگی والے بابیدا چشتی سرکار، جگی والے بابیدا بس در میں دربار، جگی والے بابیدا چشتی سرکار، جگی والے بابیدا ستارہویں دربار، جگی والے بابیدا ستارہویں دربار، جگی والے بابیدا چشتی سرکار، جگی والے بابیدا چشتی سرکار، جگی والے بابیدا ستارہویں دربار، جگی والے بابیدا ستارہویں دربار، جگی والے بابیدا سعد مسعود جائے بابا نو چشتی رنگ چڑھایا،
जेड़ा दर ते मंगल आया, भर भर खैर उठाया। साद मसूद जय बाबा नु चिश्ती रंग चढ़ाया। जेड़ा दर ते मंगल आया, भर भर खैर उठाया, भर भर खैर उठाया। झुग्गी वाले बाबे दा, भर भर खैर उठाया। झुग्गी वाले बाबे दा, बस दर में दरबार झुग्गी वाले बाबे दा, बस दर में दरबार झुग्गी वाले बाबे दा। जींदे जी जिन्ना अपने नफ्स ते हरदम पहरा पाया, बाद मरण दे रब सोहने ने ना ओदा चमकाया, ना ओदा चमकाया। झुग्गी वाले बाबे दा, ना ओदा चमकाया। झुग्गी वाले बाबे दा, वसदर में दरबार झुग्गी वाले बाबे दा। चिश्तिए सरकार झुग्गी वाले बाबे दा, चिश्तिए सरकार झुग्गी वाले बाबे दा। इश्क दी राह ते जेड़ा टुरिया, रब ओनू आजमाया। सोचा जेड़ा निकला विचों, उस नु ताज लगाया, उस नु ताज लगाया। झुग्गी वाले बाबे दा, उस नु ताज लगाया। झुग्गी वाले बाबे दा, भर भर खैर उठाया। झुग्गी वाले बाबे दा, ना ओदा चमकाया। झुग्गी वाले बाबे दा, ना ओदा चमकाया। झुग्गी वाले बाबे दा, वसदा रवे दरबार झुग्गी वाले बाबे दा, वसदा रवे दरबार झुग्गी वाले बाबे दा। चिश्ती सरकार झुग्गी वाले बाबे दा, चिश्ती सरकार झुग्गी वाले बाबे दा। बुक्स उठा लेना, फिर इससे आगे कर लेते हैं। इसके झटके देखना। उठा लें बेटा, किताबें उठा लें यहाँ से सारी। ये इस तरफ से निकलेगी फाइल ना, इस तरफ से तो इसका रास्ता। जी मैं हदिया आपको सुनाती हूँ और आप सुभान अल्लाह कहें और यहाँ से अपना हिस्सा उठाएं। निकालें इसमें से, फाइल निकालें जी हाँ, पहले सुभान अल्लाह। जी औज़ुबिल्लाह शरीफ और बिस्मिल्लाह शरीफ, ये दोनों हमारे पास 1-1 करोड़ मर्तबा, यानी दोनों मिला के 2 करोड़ मर्तबा पड़ी हुई मौजूद है अल्हम्दुलिल्लाह।
सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील और या रब्बुल अर्शिल अज़ीम, ये सारे सीगे मिलाकर हमारे पास 4 और 2 6 लाख मरतबा पड़े हुए मौजूद हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और सूरह यासीन है, सूरह रहमान है, सूरह मुल्क है, और ये सारी सूरतें मिलाकर हमारे पास 1,21,100 मरतबा पड़ी हुई मौजूद हैं। और दरूद ताज शरीफ है 1 करोड़ मरतबा, और दरूद इब्राहिमी है 1 करोड़ 2 लाख मरतबा पढ़ा हुआ मौजूद है। और ये कुरान पाक हैं, 6 कुरान पाक हैं और 6 कलमे हैं। ये हर कलमा 1-1 करोड़ मरतबा पढ़ा हुआ मौजूद है। 100 नवाफिल हैं और 1 सलात तस्बीह का सवाब यहाँ मौजूद है। दरूद माही है 1 करोड़, दरूद तंजीना है 1 करोड़ 50,000, और ये दोबारा से यहाँ सुबहान अल्लाह और पहला कलमा लिखा हुआ है, और ये दोनों मिला के 5 लाख मरतबा बनता है तकरीबन, जो यहाँ पढ़ा हुआ मौजूद है। अल्लाहू है या रहीम हो या करीम है, और या अल्लाह हो या ज़ाहिर हो या बातिन है, और सुबहान अल्लाह है, अस्तगफिरुल्लाह, ये सब मिलाकर हमारे पास 5 करोड़ 2 लाख 50,000 मरतबा पढ़े हुए मौजूद हैं। और जी मेरा ख्याल है इसमें नहीं है कुछ भी। इसलिए जो छोटी बास्केट है इसमें दरूद मोहब्बत, ये जनाब जरा एक सुभान अल्लाह कर दें इसके लिए भी। इसके अंदर ये बाउल डोल है गालिबन, और इसके अंदर फिर हमारे पास एक हार्ट है, और इस हार्ट के अंदर हमारे पास दरूद पाक है, और ये दरूद शरीफ है 1 अरब 76 करोड़ 34 लाख 25,000 मरतबा पढ़ा हुआ मौजूद है अल्हम्दुलिल्लाह। सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह जी कबूल करें, मंजूर फरमाएं, और अल्लाह करीम हमें और हमारी नस्लों को दरूद पाक का फैज़ अता फरमाएं। जी आप अल्लाह के एक नेक बंदे के हमसाए में बैठी हुई हैं, और जहाँ अल्लाह के नेक बंदों का जिक्र ही होता है वहाँ भी रहमतें उतरती हैं। तो जहाँ नेक बंदे खुद मौजूद हों फिर वहाँ रहमतें नहीं नेमतें भी उतरती हैं। आप ये बताएं कि हम फिर भी खाली क्यों होते, क्यों नहीं हमारी मुश्किलें हल होती, क्यों नहीं हमारी परेशानियां दूर होती। आते हो ना हर साल उर्स पे, मनते भी मान के जाते हो, फिर भी कोई मसला हल तो नहीं होता। उम्रें गुजर गई, क्या वजह हो सकती है इसकी? जहांगीर था ना, जहांगीर बादशाह, जब वो गया ना अजमेर शरीफ तो उसने देखा मजार शरीफ के रास्ते पे दोनों तरफ लंबी लंबी कतारें थी अंधे फकीरों की, अंधे थे वो। तो उसने एक फकीर से पूछा कितने साल से हो? उसने कहा 20 साल से। क्या मांगते हो? उसने कहा आंखें। आलमगीर जो था, जहांगीर आलमगीर थे, ये औरंगजेब आलमगीर थे। उन्होंने कहा मैं अंदर जा रहा हूँ और सलाम करके वापस आता हूँ, और जो फकीर अंधा हुआ उसकी गर्दन उड़ा दूंगा, यहीं खड़े होकर तलवार से उसकी गर्दन उड़ा दूंगा। अब फकीरों ने सुना तो चीख पुकार पड़ गई, वो सारे के सारे जो थे वो सजदे में गिर गए फकीर, उन्होंने आहो बुका शुरू कर दी। जब औरंगजेब आलमगीर ख्वाजा साहब की दरगाह पे सलाम करके वापस पलटा तो सारे फकीरों ने खुशी का नारा मारा और उन्होंने कहा औरंगजेब आलमगीर का इकबाल बुलंद हो, हमें आंखें मिल गई। सारे फकीरों की आंखें रोशन हो चुकी थी। औरंगजेब आलमगीर ने कहा तुम लोग 20 साल से यहाँ रोटियां खाने के आदी हो गए थे, एक दफा भी तुमने दुआ ऐसी नहीं की जो तुम्हें कुछ मिल जाता है। जैसे तुमने आज रो के तड़प के अपनी जान की खौफ से तुमने बिलबिला के दुआ मांगी है, तो अल्लाह ने तुम्हारी दुआ को इनके सदके में कबूल कर लिया है। तो दुआएं क्यों कबूल नहीं होती? क्योंकि हमारा जुबान पे दुआ होती है, हमारा दिमाग कहीं होता है, हमारा दिल कहीं होता है, और हमें बिल्कुल ख्याल नहीं होता कि हम कितनी बड़ी बारगाह में बैठे हुए हैं, कितनी बड़ी हस्ती है जिसके आगे हम खड़े हुए हैं और हम क्या कह रहे हैं। तो फिर ऐसी दुआएं कबूल नहीं होती। कभी अकेले में आओ, तनाई में तसल्ली से बाबा जी के पास बैठ के अल्लाह ताला से मांगो कि अपने इस नेक बंदे का सदका मेरी हथेली पे रख दे, मैंने ले के जाना है।
تو اللہ پاک نے خزانے بانٹنے کے لیے بنائے ہیں نا. فقیر نہ ہو تو سکی کی سخاوت کون دیکھے. فقیروں کے لیے بنتے ہیں نا خزانے. مانگنے کا ڈھنگ سیکھو. اللہ نے ایسے ایسے دروازے آپ کو دیے ہوئے ہیں, پھر بھی ساری زندگی روتے ہی رہتے ہیں. ڈھنگ سیکھو کہ کیسے نعمت ملتی ہے, اور ڈھنگ سیکھو جب نعمت مل جائے تو پھر اس کا شکر بھی ادا کرنا سیکھو, تاکہ اللہ پاک دے دیں اور پھر ہمیشہ آپ کے پاس رہے. دعا کے لیے ہاتھ اٹھاؤ. اعوذ باللہ. یہ غلام پیش ہے منگتوں کی طلب جھولی سے بڑھ کر نہیں آقا, منگتوں کی منگتوں کی طلب جھولی سے بڑھ کر نہیں آقا, اور تم کو عطا سارا ہی یہ ملک خدا کا. للہ سن لو عرض جو کلام پیش ہے, سرکار کی جناب میں سلام پیش ہے. نظر کرم عطا ہو یہ غلام پیش ہے, نظر کرم عطا ہو یہ غلام پیش ہے.